सब्सक्राइब कीजिए। हम और आप इस वक्त शाबानुल मुअज़्ज़म के आखिरी अय्याम में अपनी ज़िंदगी के लम्हात को गुजार रहे हैं। अनकरीब वो माह मुबारक हम पर इंशाअल्लाह साया फगन होगा, जिसकी एक एक सात बरकत वाली, जिसका पहला अशरा रहमत का, दूसरा मग़फ़िरत का और आखिर का अशरा जहन्नम से छुटकारे का है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हर चीज़ के पीछे कोई न कोई हिकमत पोशीदा होती है। मौला ने जो कुछ अता फरमाया उसके पीछे उसकी गर्ज़ व गायत है। ज़मीन अता फरमाई, इसके पीछे भी मकसद। आसमान अता फरमाया, इसके पीछे भी मकसद। आबो हवा अता फरमाई, इसके पीछे भी मकसद। चाँद व सूरज अता फरमाया, इसके पीछे भी मकसद। माँ बाप अता फरमाए, इसके पीछे भी मकसद। औलाद अता फरमाए, इसके पीछे भी मकसद। कोई चीज़ ऐसी अल्लाह ने नहीं अता फरमाई जिसके पीछे कोई न कोई मकसद पोशीदा न हो। इसी तरीके से अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने नमाज अता फरमाई, इसकी भी गर्ज़ व गायत मौजूद है। हज का हुक्म अता फरमाया, इसके पीछे भी मकसद पोशीदा है। ज़कात का हुक्म अता फरमाया, इसके पीछे भी मकसद पोशीदा है। ऐसे ही माह रमज़ानुल मुबारक हमें अता फरमाया और उसके रोज़े फ़र्ज़ फरमाया, इसके पीछे भी कोई मकसद पोशीदा है। कम नसीबी ये है कि हम रस्मों के आदी बन गए। नमाज रस्मी तौर पर, ज़कात रस्मी तौर पर, हज रस्मी तौर पर, इल्ला माशाअल्लाह। और ऐसे ही माह रमज़ानुल मुबारक के रोज़े भी हम रूटीन का समझ करके रस्मी तौर पर रखते नज़र आते हैं। हमने कभी माह रमज़ानुल मुबारक के अंदर झांक करके नहीं देखा कि इतना मुक़द्दस महीना, जिसके पाने के हवाले से रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 महीने पहले से दुआ कर रहे हों और अपने रब की बारगाह में अर्ज़ कर रहे हों कि अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजबी व शाबान व बल्लिगना रमज़ान। आखिर इस माह मुबारक में वो क्या चीज़ है जिसको पाने की तड़प और तलब रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कुछ चीज़ों की कद्र जीते जी आदमी कर ले तो बेहतर है, वरना मरने के बाद उन चीज़ों का मकाम और मर्तबा समझ में आ जाता है। आज अगर हम सोसाइटी का जायज़ा लें तो हाफिज़ की कद्र नहीं की जाती, आलिम की कद्र नहीं की जाती, मुफ्तियान किराम की कद्र नहीं की जाती, मशाइख की कद्र नहीं की जाती। लेकिन कल बरोज़े क़यामत जब उनका मकाम बंदा देखेगा तो उसे महसूस होगा कि इसका मकाम अल्लाह के नज़दीक इतना ऊंचा था। और बात सच्ची भी है कि दुनिया के बहुत सारे इंसान जब कोई अच्छा काम करते हैं तो उनके दिल में ये जज्बा होता है कि लोग इसकी कद्र करें। लेकिन मेरा ये तारीख़ी जुमला ज़िंदगी भर के लिए आप महफूज कर लीजिएगा कि 2 चीज़ें जीते जी इंसान को नसीब नहीं हो सकती। 2 चीज़ें इंसान को जीते जी नसीब नहीं हो सकती।
پہلی چیز ہے قبر اور دوسری چیز ہے قدر۔ قبر بھی مرنے کے بعد نصیب ہوگی اور قدر بھی انسان مرنے کے بعد ہی کرتا ہے۔ باپ زندہ تھا، بیٹے نے قدر نہ کی، ماں زندہ تھی، بیٹے نے قدر نہ کی۔ جب ماں باپ کا سایہ اٹھ جاتا ہے تب اسے محسوس ہوتا ہے کہ جس کی دعا سے ساری گاڑیاں چل رہی تھیں وہ دعا دینے والا اب اس دنیا میں نہیں رہا، پھر قدر ہوتی ہے۔ علماء اور مشائخ کی قدر کا بھی یہی معاملہ ہے۔ جیتے جی انسان قدر نہیں کرتا، چاہے بھی بہت ساری جگہوں پہ لوگ نہیں پوچھتے، اور مرنے کے بعد پھر گنبد بھی بناتے ہیں، جلسہ بھی کرتے ہیں اور عرس بھی مناتے نظر آتے ہیں۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اللہ کی نعمت کی قدر کرتے۔ قرآن اللہ کی نعمت ہے، قدر کرو۔ ماہ رمضان المبارک اللہ کی نعمت ہے، قدر کرو۔ اب اس مہینے کی عظمت کو سمجھنا ہے تو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مفہوم سے سمجھو۔ پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ماہ رمضان کی عظمتیں کتنی ہیں اگر میں بیان کر دوں تو لوگ چاہیں گے کہ پورا سال ماہ رمضان ہی رہے۔ اے رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانو، ذرا سوچو، کسی نے مسجد بنا لی، جب کوئی مسجد میں جا کر کے نماز ادا کرے گا تب جا کر کے مسجد بنانے والے کو اللہ ثواب عطا فرمائے گا۔ بنانے کا ثواب مل گیا، لیکن کنٹینیوز جو ثواب اسے ملتے رہنا چاہیے، یہ بغیر اس میں سجدہ کیے ثواب اسے نصیب نہیں ہو سکتا۔ حج کے لیے آدمی یہاں سے سفر کر کے مکہ مکرمہ پہنچے اور وہاں پہنچنے کے بعد وقوف عرفہ، منی، مزدلفہ، طواف زیارت، یہ ساری چیزیں کرے تب جا کر کے اسے ثواب نصیب ہوتا ہے۔ لیکن وہر رمضان تیری عظمتوں پر قربان کہ روزے دار تسبیح بھی نہیں پڑھ رہا، تلاوت بھی نہیں کر رہا، سجدہ بھی نہیں کر رہا، روزے کی حالت میں سویا ہے، روزے کی حالت میں سویا ہے۔ اے سونے والے تیری قسمت پہ قربان، تو سویا ہے پھر بھی تیرے نام اعمال میں عبادت کا ثواب لکھا جا رہا ہے۔ یہ ہے رمضان، ایسا مہینہ جس میں ثواب اتنا بڑھا دیا جاتا ہو کہ نفل کا ثواب فرض کے برابر، فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ماہ مبارک کتنی عظمت والا مہینہ ہے۔ لیکن پیٹ بھرنے والے اور شکم کی پرورش کرنے والے بہت سارے لوگ ایسے بھی ملیں گے، مردوں میں بھی اور عورتوں میں بھی۔ چین اسموکر جو ایک سگریٹ پیتے ہیں پھینکتے ہیں پھر دوسری جلاتے ہیں، یہاں گٹکا دبا کر کے اپنا وقت گزارتے ہیں، اور ہر 2 گھنٹے پر جن کو کھانے کے لیے چاہیے، ہر 1 گھنٹے پر جن کو چائے چاہیے، جیسے ہی ماہ رمضان قریب سے قریب تر آتا ہے ان کے چہرے سے ہوائیاں اڑنی شروع ہو جاتی۔ اب کیا ہوگا، کیسے بھوکے رہیں گے، کیسے پیاسے رہیں گے، اور پھر یہ دعا کرتے ہیں یار 29 کا چاند نہ ہو، ایک دن اور ٹل جائے۔ جس قوم کا مزاج یہ ہو
کہ برکت والے اور فضیلت والے مہینے کے سلسلے میں وہ یہ سوچے کہ دیر سے شروع ہو، یا اللہ اب کیا ہوگا، آنے کی خوشی کی بجائے ماہ رمضان کے آنے کا غم ہو. ایسا بندہ پوری زندگی غم ہی میں گزار سکتا ہے، خوشی میں نہیں گزار سکتا. ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے.